एशिया की बुलंद तरीन चोटियों से लेकर नशेबी वादियों तक में बसने वाले लोग और जंगली हयात इस मौसमी तब्दीली का मुकाबला कैसे कर सकते हैं? किर्गिस्तानी घोड़े की सख्त मगर हैरत अंगेज दुनिया में खुशामदीद। इनका मस्कन जायलो कहलाता है। ये किर्गिस्तान की तयानशन पहाड़ियों की ऊंची पहाड़ी चरागाह। दीगर नस्लों के मुकाबले में किर्गिस्तानी घोड़ा मौसम की सख्ती को ज़्यादा बर्दाश्त कर सकता है। यहाँ तक कि सर्दी में भी बहुत ज़्यादा घास की ज़रूरत नहीं पड़ती और यह पैदा होने वाले बच्चे उठते हैं और घोड़ी के पीछे चलना शुरू कर देते हैं और बर्फ में खुद से ही चारा चर सकते हैं। इस मकामी किर्गिस्तानी घोड़े को बचाए रखना हमारा मिशन है, जो पूरी तरह मेरे लिए घोड़ा एक खास मकाम रखता है। ये अपनी मिसाल आप है जिसकी हम सब ख्वाहिश कर सकते हैं और ये इंसान और फितरत के बीच एक गहरे ताल्लुक को जाहिर करता है। मेरे वालिद सारी जिंदगी घोड़ों की परवरिश करते रहे, ज्यादातर तालास फार्म नंबर 113 में काम करते हुए। मैं एक जीनियात दान हूँ और मैंने खुलिये की सतह पर घोड़ों के क्रोमोसोम का मुताला किया है, ये देखने के लिए कि वो किर्गिस्तानी घोड़े की एनाटॉमी और फिजियोलॉजी को किस तरह मुतासिर करते हैं। बोटों ने ये पुराने तरीके बड़े भरोसेमंद जराए से सीखे, अपने वालिद से, जो एक मशहूर स्यांची या रिवायती इल्म के हामिल थे। ये तर्ज जिंदगी है जिसने किर्गिस्तानी चरवाहों को हजारों साल से फितरत के साथ हम आहंग रहने में मदद दी और ये किर्गिस्तानी घोड़े की मुनफरिद खुसूसियात पर मबनी था। किर्गिस्तानी घोड़ा अपनी वफादारी के लिए मशहूर है। ये अपने मालिक को कभी सड़क पर नहीं छोड़ता। जितनी ज्यादा अहमियत हम घोड़े को देते हैं, उतना ही ज्यादा एहतराम हमें अपनी बिरादरी में मिलता है। मैं इस उसूल पर अमल करने की कोशिश करता हूँ। किर्गिस्तानी घोड़ा बहुत होशियार होता है, ये सिर्फ बोल नहीं सकता, वो इतना हर तौर से बिल्कुल इंसान जैसा है। घोड़ा हर चीज को महसूस कर सकता है। इंसान और इनके घोड़े अब महसूस करने लगे हैं कि इस बुलंद पहाड़ी दुनिया की आबो हवा और माहौल दोनों बदल रहे हैं। अब हम सतह समंदर से 3500 मीटर ऊपर हैं। ये बहुत खास जगह है हमारे लिए। ये इक्साई की मशहूर चरागाह है, संकोल झील के बिल्कुल ऊपर। पहले घास घोड़े के सीने तक पहुंच जाती थी, मगर अब कहाँ।
काराक्याक और बेल्जी ये इन घासों के नाम हैं जो कभी यहाँ उगती थी। गर्मियों में ऊंची चरागाहों की तरफ हिजरत करना किर्गिस्तानी लोगों का वो तरीका था जिससे वो मिट्टी को महफूज रखते थे और इन कीमती घासों को बरकरार। हम अक्सर हिजरत करते हैं ताकि चरागाहों के चरे जाने में तवाजुन कायम रहे। अगर हम सारा मौसम एक ही जगह पर लगे रहें, हम इस मिट्टी को जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल कर जाएंगे जो घास के उगने के लिए जरूरी है। ऐसे में सब कुछ हाथ से निकल जाएगा। लेकिन हर कोई पुराने तरीकों पर अमल नहीं कर रहा और जमीन और आने वाली नस्लें इसकी कीमत अदा करेंगी। मौसमियाती तब्दीली ने दुनिया को इतना काबिल तवक्को नहीं छोड़ा और ज्यादातर चरवाहों की तबाहकुन तरीकों ने इस मसले को मजीद बढ़ा दिया है। तो हम इस तरह की जगहों पर आते हैं और चरवाहों की जिंदगी जीते हैं, अपने घोड़ों, गायों और मेमनों का पेट भरते हुए जितना अच्छा हमसे हो सके पूरे दिल से अपनी जान लगाते हैं। हर किस्म के लोग तरह तरह से बयान करते हैं कि हमने घास का ये बदतदरीज खात्मा क्यों देखा। बुनियादी तौर पर इसकी वजह यह है कि हम मवेशियों को चरागाहों में बहुत जल्द ले आते हैं, इससे भी पहले कि घास तैयार हो, जड़ें पक्की हों और उनके बढ़ने में वक्त हो। लोग सुस्त हो रहे हैं और अपनी कुव्वत इरादी खो चुके हैं। जब चरवाहों के जानवर निचली चरागाहों को जरूरत से ज्यादा चढ़ जाते हैं तो माहौलियाती निजाम तवाजुन से हट जाता है, क्योंकि आमतौर पर सेहतमंद मिट्टी जंगलों से भी निस्बतन ज्यादा कार्बन जज्ब करती है। लेकिन बोटो और इसका पूरा खानदान इस अनमोल बुलंद पहाड़ी माहौल को बचाने की जंग में मजबूत इत्तेहादी है। ये छोटी टांगों वाला जमकर चलने वाला किर्गिस्तानी घोड़ा है। ये इतना मजबूत है कि चरागाहों को घुमाने और पहाड़ के ऊपर और नीचे नकलो हरकत करने के रिवायती तरीके को जिंदा रख सकते हैं। क्योंकि किर्गिस्तानी घोड़ा बहुत ताकतवर है, यही बोटो की उम्मीद है कि मवेशियों को दूर चरागाहों तक ले जाएगा। लेकिन किर्गिस्तानी घोड़े की खास खुसूसियात अफसानवी हैं या साइंस पर मबनी, ये जानने के लिए मेहरबेग ने अपनी जिंदगी वक्फ कर दी है। एक वक्त था कि जब देवसाई में रीछ तकरीबन नापैद हो चुके थे। 1993 में नेशनल पार्क के क़याम से पहले ये तादाद में कम होकर सिर्फ 20 रह गए थे। जंगली हयात की गैर कानूनी तिजारत के लिए इनका गैर कानूनी शिकार किया गया और तफरी के लिए भी शिकार किया जाता था। हत्ता कि आज भी ये महसूस होता है कि इन रीछों को वो तकरीबन मादूमियत याद है। ये बहुत डरपोक हो गए हैं। ये भूरे रीछ पहले ही दुनिया भर में अपनी साबिका तादाद का 98% खो चुके हैं। देवसाई नेशनल पार्क के क़याम ने इन देव कामतों को बहाल होने का मौका दिया है, मगर अब लगता है कि इन रीछों को एक नई मुश्किल का सामना है। इनकी मरबूत जमीनों का खात्मा। 2050 तक मौसमियाती तब्दीली के नतीजे में सारे हिमालयाई भूरे रीछ अपनी मौजूदा तादाद का मजीद 11% हिस्सा खो देंगे। ये एक ऐसी नौ के लिए बहुत ही बड़ा मसला है जिसकी खुराक का 90% हिस्सा ही सब्जियों पर मुश्तमिल है और जिसके इलाकाई नाम स्पेंग दरेनमो के लफ्जी मायने ही सब्जी खोर रीछ के हैं। ये रीछ हाइबरनेशन से बाहर आ गया है और अब आने वाली सर्दियों के लिए इसे चर्बी चढ़ानी है। इसकी बेहतरीन खुराक इन दलदलों में है। ये पार्क का सिर्फ 15% का ही अहाता करते हैं, मगर देवसाई के पौधों की हयाती मिकदार का निस्फ इन्हीं में उगता है।
रीछ गीली मिट्टी की गहराई में छुपी डंडियों और रसीली जड़ों को खोदकर निकालना पसंद करते हैं। वो अपने पीछे ये छोड़ जाते हैं। ये लंबे पंजे जो कांधों पर उभरी पट्टों की गांठ से चलते हैं, इस रीछ को इस काबिल बनाते हैं कि वो ऊपरी परत को फाड़ सकें। देवसाई में ये रीछ ज्यादातर वक्त चारा चरने में गुजारते हैं। एक बार जब इनका पेट भर गया तो फिर पीठ खुजाने से बेहतर और कोई काम नहीं लगता। इस रीछ की एक पसंदीदा जगह है। अच्छी तरह खुजली करने में ना सिर्फ मजा आता है, बल्कि पत्थरों पे रह जाने वाली बू से दूसरे रीछों को ये पता चलता है कि वो यहां आकर गया है। ये देखने में बड़ा ही अछूता बर्ताव है और पहली बार ही कोई हिमालयाई भूरा रीछ ऐसा करते देखा गया है। इन ऊंचाइयों पर न फल हैं न बेरियां। भूरे रीछों के दूसरे मस्कनों के मुकाबले में यहां प्रोटीन भी कम है। यही वजह है कि 150 किलो तक पहुंच जाने के बाद भी ये शुमाली अमेरिका के रीछों से वजन में आधे ही रहते हैं। मगर कभी कभी वो गोश्त का जायका भी चखते हैं। ये मारमोटों को पता है कि वो रीछों के मेन्यू में है। ये मारमोट पाल पाल बचा है। ये बड़े चूहे नुमा अपनी जिंदगी का 80% से ज्यादा वक्त जमीन के अंदर ही गुजारते हैं। इनके मजबूत और कुंद पंजे इनका फैला हुआ बिलों के निजाम बनाने के लिए बेहतरीन औजार हैं। ये मारमोट की शाहराहें हैं जो खाने और पानी तक आसान रसाई फराम करती हैं। मारमोट भी सर्दियों में हाइबरनेट करते हैं और वो शदीद सर्दी से बचने के लिए अपने जिस्म का 40% तक वजन खो देते हैं। जब निकलते हैं तो मारमोट एक मुहिम पर निकलते हैं। वो चर्बी की एक परत चढ़ाने के लिए बिना रुके खाते रहते हैं, जो इन्हें सर्दियों के दौरान जिंदा रखेगी और फिर से अपना जिस्म लहीम शहीम करने के लिए मौसम बहार की इनायात से फायदा उठाते हैं। एक होशियार संतरी ने मारमोटों की इस बस्ती के रिहायशियों को बचा लिया है, मगर ये इनके मुस्तकबिल को लाहक एक बड़े खतरे को नहीं रोक सकता। 15 साल में पाकिस्तान के कुछ इलाकों में ग्लेशियर्स 28% कम हो गए हैं। मरतूब जमीनें खुश्क हो रही हैं और वहां उगने वाली खुराक मिट रही है। जंगली हयात भूख से मर रही है। मारमोट्स के डेंस वगैरह देखें काफ़ी तादाद में होते थे, लेकिन वक्त के साथ साथ ये जो मौसम चेंज हुआ उसकी वजह से काफ़ी यानी कि वो मारमोट्स ख़त्म हो चुके हैं। ये भूख
ایک خطرناک تبدیلی کا باعث بنی ہے۔ دیوسائی کے ریچھ انسانوں سے اپنا فطری خوف کھو چکے ہیں۔ غلام حسین اپنے کیمپ کے باہر ریچھ کے رویوں میں تبدیلیوں کا مشاہدہ کرتا رہا ہے۔ میں یہاں 1997 سے پٹرول چلا رہا ہوں۔ کم تر آتا تھا نا، ابھی تو زیادہ بڑھتا ہے، ڈیلی آتا ہے، دن بدن وہ قریب آتا جاتا ہے، سال ب سال قریب آتا جاتا ہے۔ ابھی اس وقت تھوڑا سا اس کو خوراک کم ہوتا ہے تو پھر وہ آگے پیچھے اپنی خوراک کی تلاش میں قریب ہوٹل کے قریب آتا ہے، کہیں اس کو چیز ویز ملے، مرغی ملے، کہیں ہڈی ملے، کہیں گوشت ملے۔ ہاں پھر ہم اس پوزیشن میں تو رہتے نا، کہیں یہ نہ ہو کہ کہیں سٹور پھاڑ دے خوراک کی تلاش میں وہ، کیونکہ ٹماٹر پیاز کا بڑا عاشق ہے، گوشت کا بھی عاشق ہو سکتا ہے کیونکہ بھوک سے۔ دیوسائی میں رات ہوتے ہی ہوا میں مسالے دار پکوانوں کی مہک پھیل جاتی ہے۔ کانوں سے اتنا قریب یہ دھاوا ایک کار بیتابی ہے۔ اس وقت تو دیوسائی میں بڑا رش ہوتا ہے، ہوٹل ہیں 4-5، تو ریچھ کے لیے آرام سے اپنی خوراک مل جاتی۔ جب کلوز ہو جاتے تو ریچھ کو وہاں کچھ نہیں ملتا ہے، پھر وہ مجبوراً ریچھ گاؤں کی طرف نکل آتا ہے۔ انسان اور ریچھ کا ٹکراؤ ایک نئی حقیقت ہے۔ میرا اپنا ایک زو پیچھے تھا، 80,000 1 لاکھ تک وہ زو تھا، تو کہیں رات کو نکلا ہے ادھر، وہ کھا لیا ریچھ نے۔ صبح ریچھ کو بھی ہم نے دیکھا اور وائلڈ لائف والوں کو لے جا کے دکھا دیا کہ بھائی یہ ریچھ نے کھایا ہے۔ منظور حسین کا مستقبل بھی بالکل ہمالیائی بھورے ریچھ ہی کی طرح ایک سراب دنیا پہ منحصر ہے۔ پگھلی ہوئی برف کی کئی نہریں جو دیوسائی کے میدانوں میں رواں ہیں، 3 اہم دریاؤں کو جنم دیتی ہیں۔ یہ سب بالآخر عظیم دریائے سندھ میں گرتی ہے، جس کا 80% پانی برف اور گلیشیئر کے پگھلنے سے ہی آتا ہے اور 270 ملین لوگوں کو زندہ رکھتا ہے۔ منظور حسین کا گاؤں اس انعام کے منبع کے پاس ہے۔ مجھے نیچرل چیزیں بہت اچھی لگتی ہیں۔ گاؤں میں ماحول صاف ہے، صاف ستھرا پانی ہمیں مل رہا ہے، ذہنی سکون ہے، سبزی ہم اپنے خود گا کے خود کھا رہے ہیں، بازار کی جو یوریا ہے وہ ہم یوز نہیں کرتے ہیں۔ تو یہ 3 گاؤں مائگریٹ ہو کے ادھر آ جاتے ہیں گرمیوں میں۔ مال مویشی یہاں سے ہمیں آسانی کے ساتھ نالوں میں گھس جاتی ہے۔ شہر میں سہولیات تو ہیں، کالجز ہیں، اسکولس ہیں، پھر آمدرفت کا کوئی ایشو نہیں ہوتا، گاڑیوں کا کوئی ایشو نہیں ہوتا۔ تو میں جب وہاں جاتا ہوں تو مجھے اپنے گاؤں یاد آتا ہے کہ میرے گاؤں کا صاف ماحول، میرے گاؤں کی گرینری، پھر گپ شپ۔ ریچھوں کی مرطوب زمینوں کی طرح منظور حسین کا طرز زندگی بھی معدوم ہو رہا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیاں نہ صرف 2010 کے بے ہنگم مانسون جیسے انتہائی واقعات کا باعث بنتی ہیں کہ جس نے دریائے سندھ کے ساتھ رہتے 1600 افراد کو ہلاک کیا، بلکہ یہ غیر متوقع موسمی نمونوں کے لیے بھی ذمہ دار ہے، جس سے روزگار کو نقصان پہنچتا ہے۔ میری یاد میں بھی قریب کوئی 6-7 فٹ برف اس وقت ہمارے گاؤں میں پڑ رہی تھی، لیکن یہ 2-4-5 سالوں سے نظر آ رہا ہے نہیں، برف نہیں پڑ رہی، زیادہ ہو گیا 2 فٹ یا 3۔ شروع زمانے میں اس وقت تو ہم پیدا نہیں ہوئے تھے، ہمارے والدین کہا کرتے تھے کہ یہ چھتوں میں اوپر تک ایسے ہی بغیر سیڑھی کے ہم اوپر چڑھ جاتے تھے، اتنی برف پڑ جاتی۔ تو اس وقت ہمارے باپ دادا جو ہے مال مویشی زیادہ رکھتے تھے، تقریباً 100-150 کے قریب مال مویشی رکھتے تھے، لیکن ابھی وہ اتنی
नहीं रख सकते हैं। आप देखें जंगल में घास की भी कमी हो गई, मैदान हरे भरे उस वक़्त थे, लेकिन अभी उस वक़्त इतने नहीं हैं क्योंकि पानी कम हो गया, बारिशें कम हो गई। मेरे जो वालिद साहब थे, बाप दादा, उनका कहना ये था कि जो बर्फबारी होती है वो दिसंबर या दिसंबर के एंड के बाद बर्फबारी शुरू हो जाती थी, जाके फिर अप्रैल में ख़त्म हो जाती। लेकिन इसका तो कोई सीज़न ही नहीं है। मैं 2-4 सालों से देख रहा हूँ, यकम नवंबर को भी यहाँ 3-3, 4-4 फुट बर्फ़ पड़ गई, जिसकी वजह से हमारी माल में मुतासिर और यहाँ पर जो हमारा माहौल था वो भी मुतासिर हो गया। क्योंकि एक हम तसलसल के साथ जा रहे थे कि हम अपनी स्टॉक्स करते हैं। अभी ये हमारी छतों में देख रहे हैं ना, तो जाके ये हम एवरेज लगाते हैं कि शायद ये दिसंबर से लेके मई तक हम स्टोर करते हैं, उसी हिसाब से हम माल मोशी रखते हैं। तो अभी 1 महीना पहले घास डालना हो गया तो लामाला वो घास हमें कम पड़ जाएगा ना, तो थोड़ा इसका इशू आ जाएगा। तहकीक से पता चलता है कि गिलगित बल्तिस्तान की बालाई चरागाहों में हयाती मिकदार में परेशान कुन हद तक कमी वाक़ई हुई है। 1-2 और चश्मे भी हैं इधर साथ ही, चश्मों में वो पानी न होने के बराबर है। पहले ज़्यादा आता था, लेकिन अब वो पानी कम होके ख़त्म हो गया, वो चश्मे भी खुश्क हो गए। 2-4 चश्मे तो ऐसे हैं वो वहाँ तो बिल्कुल आता ही नहीं। अभी नीचे गाँव में है, काफ़ी जगहों में ऐसे खेत हैं वहाँ पर पानी नहीं जाता। हरी भरी चरागाहें अब सहराओं में तब्दील हो रही हैं। मौसम बदलते ही देवसाई में ड्रामाई तब्दीलियां रूनुमा होती हैं। मैदानी इलाकों पर सर्दी काबिज आ गई है। सख्त खुश्क गर्मियों के बाद इस मौसम खज़ां में रीछ और भी कड़ा वक्त गुजार रहे हैं। मगर रेंजर मेहदी रीछों को बचाने के इस मिशन से नहीं रुकते। जॉब मैं सिर्फ इसके लिए नहीं करता हूँ कि मुझे तनख्वाह मिलती है। जॉब सिर्फ मैं ये समझता हूँ ये मेरा अपना इलाका है, इसकी खूबसूरती को बरकरार रखना, यहाँ पे वो करना, मैं समझता हूँ कि हमारे इलाके के साथ वो है। तो मैं इसलिए थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा करता हूँ। मुलाजमत से हट के यहाँ पे हम काम करते हैं, ना हम दिन देखते हैं, ना आंधी देखते हैं, ना तूफान देखते हैं। मगर क्या लोगों और रीछों के लिए जिंदगी खत्म होने वाली है? अब देहात में तो मैं अपने बच्चों को फ्यूचर नहीं दे सकता। देहात की इस फ्यूचर लाइफ से मैं अपने आप को सेफ नहीं रख सकता। तो वो मज़े भी नहीं हैं, आबादी के मज़े भी नहीं हैं। उस वक़्त माल मोशी रखते थे, वो मज़े भी नहीं हैं। अभी मैंने सोचा ये है कि मैं यहाँ से कुछ पैसे वैसे जमा करके माइग्रेट हो जाऊँ। मगर हिमालयाई भूरे रीछ तो और कहीं जा भी नहीं सकते। देवसाई पाकिस्तान में इनका आखिरी गढ़ है। नाज़रीन, वक्फे से पहले आप देख रहे थे बामे दुनिया की बाज़ गश्त। बामे दुनिया की ये बाज़ गश्त जो थी ये देवसाई के रीछों से मुतल्लिक थी। देवसाई एक ऐसी सरजमीन है जो देव मालायत से भरपूर है, और देवसाई एक ऐसी सरजमीन है जिसका मवाजना आप दुनिया के किसी और सरजमीन से कर नहीं सकते। देवसाई के जो फूल हैं उनके बारे में कहा जाता है कि ये फूल और किसी जगह नहीं खिलते। देवसाई की जो पानी है, चाहे वो श्योसर के खूबसूरत पानी हो या बड़ा पानी है और छोटा पानी है, ये तमाम नदियाँ, नाले, मतलब एक ऐसी सरजमीन का नक्शा है जो कि बिल्कुल एक छोटी सी जन्नत है। लेकिन इस जन्नत को इस वक्त ख़तरा दरपेश है। वो ख़तरा मौसमी तगय्युरात की वजह से है, मौसमी तब्दीलियों की वजह से है, और उसके जो मकीन हैं वो अब परेशान हाल हैं।
اور اس مکینوں میں ان کے مکینوں میں ریچھ ہے, مارموٹ ہے اور اس کے علاوہ بہت ساری جنگلی حیات ہے, وہ تمام جو ہیں اس وقت پریشان حال ہیں. اور یہ جو دستاویزی فلم آپ نے دیکھی یہ بیسیکلی وہی دستاویز ہے, یہ ایک بازگشت ہے, یہ ایک تنبیہ ہے اور بہت ہی سنجیدہ تنبیہ ہے جو کہ دی گئی ہے اس دستاویزی فلم میں. کمال ایک ایک منظر پہ میں آش کر اٹھا, اور اسپیشلی اس ڈاکومنٹری کے اندر ایسی معلومات مجھے ملی جو بالکل ہمیں آئیڈیا نہیں تھا کہ جہاں کے جو ریچھ ہے, دیوسائی کا جو ریچھ ہے, اس کا جو خاندانی مشترکہ جو نظام ہے وہ اس قدر طویل ہے کہ ماں اور بچہ جو ہے وہ 4 سال تک اکٹھا رہتے ہیں. اس کے علاوہ بہت ہی انفارمیٹیو تھی. تو مجھے جوائن کیا ہے اس وقت عبداللہ صاحب نے جو کہ فلم میکر ہیں اس کے, اور اس کے ساتھ وقار زکریا صاحب نے جو کہ ریچھوں کو بچانے کے لیے ان کی تگ و دو کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے. تو سب سے پہلے میں عبداللہ صاحب کی طرف جاتا ہوں. عبداللہ صاحب, سب سے پہلے تو آپ کو بہت مبارکباد. ایسی کمال دستاویزی فلم ہے کہ مطلب اس کا ایک ایک شاٹ کمال ہے, بہت اس کے پیچھے ایک محنت نظر آتی ہے, اس ایک ایک شاٹ کے پیچھے محنت نظر آتی ہے. اور ایک تو مبارکباد آپ کو. اور سب سے پہلا میرا سوال یہ ہے کہ ریچھوں کے حوالے سے جو آپ نے اتنی زبردست قسم کی اسٹڈی کی, وہاں پہ دیوسائی میں رہے, تو آپ سب سے پہلے یہ بتائیے کہ ریچھوں کو کس طرح کے خطرات جو ہیں وہ لاحق ہیں. فرسٹ آف آل بہت شکریہ آپ کا. آئی ایم گلیڈ کہ آپ کو اچھا لگا, آپ نے انجوائے کیا, بیکاز اس کو بناتے ہوئے کافی ساری محنت لگی ہے. ہم نے کوئی 2 مہینے فیلڈ میں گزارے ہیں براؤن بیئرس کے ساتھ, ان کے ہیبیٹیٹ میں ادھر ہی رہے, ان کے ساتھ رہے. ان دا کانٹیکسٹ آف دس ڈاکیومنٹری ہم فوکس کر رہے ہیں کلائمیٹ چینج پہ, کہ کلائمیٹ چینج سے بیئرس کو کیا خطرات ہیں. اور بیکاز دیوسائی میں اور ناردرن گلگت بلتستان میں جو ٹیمپریچرز ہیں وہ بڑے ہیں ڈبل دا ریٹ آف دا ریسٹ آف پاکستان. تو یہ ایریا خصوصاً ولنریبل ہے کلائمیٹ چینج کو. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کی اینول سنو فال ہے وہ کم ہو رہی ہے. وقار زکریا صاحب, آپ کی طرف آؤں گا. میرے کئی اور دوست ہیں جنہوں نے دیوسائی پہ کام کیا ہے, ریچھوں پہ کام کیا ہے, اور انہوں نے یہ بتایا کہ 93 یا 92 سے پہلے اس قدر ریچھوں کا شکار ہوا ہے کہ وہ بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئے. اور کیونکہ اس کی اسمیل اور اس کی جو حص ہے سونگنے کی وہ بہت زبردست ہے, تو وہ انسان کی اگر اس کو کوئی اسمیل یا ایسا ہو تو وہ ایکچولی دور بھاگتا ہے. لیکن اب کچھ عرصے سے جو لوگ ریسرچر وہاں جا رہے ہیں تو وہ جو کیمپ کرتے ہیں تو ان کے کچن ٹینٹ تک ریچھ آ جاتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس نے اس خوف کو بھی اوور کم کر کے یا اس خوف کو شکست دے, کیونکہ اس سے بڑا خوف اس کو بھوک کا ہے, تو وہ اس تھریٹ کو بھی نظر انداز کر کے انسانوں کے اس قدر پاس آ جاتا ہے. اور یہ بہت سارے واقعات ہوئے ہیں, آپ کے ساتھ بھی یقیناً ہوئے ہوں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو تو بہت ہی, یعنی یہ بڑے سیریس تھریٹس ہیں, اسپیشلی جو فوڈ کے اور خوراک کے حوالے سے. تو اس کے حوالے سے ہم کچھ کر سکتے ہیں؟ جی سر, بہت اچھا سوال ہے. اور جیسے عبداللہ صاحب نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی کا تو ایک خطرہ لاحق ہے, اور یہ تبدیلی ہماری ہی لائی ہوئی ہے اور اس کا حل بھی ہم نے نکالنا ہے. لیکن بہت ساری اور چیزیں بھی ہم کر سکتے ہیں جس سے اس ریچھ کی بقا کو قائم رکھا جا سکے اور اس کی تعداد میں اضافہ بھی کیا جا سکے. جب ہم جاتے تھے دیوسائی یا کھنجراب یا 12,000 فٹ سے یا 10,000 فٹ سے اوپر کسی بلندی پر, تو مارموٹ سراؤنڈنگ میں ہر سائڈ پہ سیٹیاں بجاتے پھرتے تھے اور ان کی اتنی زیادہ تعداد تھی. لیکن اب جو ہے وہ یا تو آپ کو بہت دور نظر آتے ہیں یا کم از کم ان کی وہ تعداد نظر نہیں آتی. اس کی کیا وجہ ہے؟ یہی وجہ ہے کہ مطلب جو انسانوں نے وہاں جانا شروع کر دیا اور بہت زیادہ جیپیں اور شور, تو کیا یہ وجہ ہے وہاں پہ جنگلی حیات ڈسٹرب ہو گئی ہے؟ بالکل, آپ کی مشاہدہ بالکل ٹھیک ہے کہ آپ کوئی آدھا کلومیٹر تک سڑک کے ارد گرد آپ کو مارمٹ نظر نہیں آئیں گے. اور یہی جب سڑکیں بڑھتی ہیں تو آہستہ آہستہ یہ جال جب پھیلتا ہے تو ان کی جگہ ان کے لیے تنگ ہوتی جاتی ہے. عبداللہ صاحب یہ بتائیے کہ کتنا ایریا ہے, مطلب دیوسائی جو ہے وہ تو کافی بڑا وسیع میدان ہے, اس میں کتنا ایریا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اس کو علیحدہ کر دیا جائے, کوئی فینس کر دیا جائے, کوئی ایسا ماڈل آپ کے ذہن میں آتا ہے جہاں پہ ریچھ جو ہے وہ آزادی سے گھومے پھرے اور اس جو فطری ماحول ہے اس سے لطف اندوز ہو, اپنی آبادی کو بڑھائے, اور وہاں پہ انسانوں کا جو جانا ہے اس پہ کوئی پابندی لگائی جائے, کوئی اس طرح کا؟ یعنی آپ نے ریچھوں پہ کیونکہ بہت اچھی تحقیق کی ہے اور بہت طویل تحقیق ہے آپ کی, تو آپ کے ذہن میں کوئی ایسا ماڈل آتا ہے؟ ویل فرسٹ آف آل جگہ ہیں دیوسائی میں, اسٹل ایسی جگہ ہیں جہاں پہ ہیومن انٹرفیئرنس اتنی نہیں ہے, جیسے کہ بلیک ہول جو کور زون ہے اس کا, وہاں پہ بیئرز بہت سکون میں رہتے ہیں, آرام سے رہتے ہیں وہاں پہ. لیکن کنفائن تو ہم بیئرز کو آف کورس نہیں کر سکتے, کیونکہ بیئرز نیچرلی ریلائی کرتے ہیں بہت
ہیوج ایریاز پہ، ان کو بڑی بڑی جگہ چاہیے ہوتا ہے، کیونکہ فوڈ اویلیبلٹی بھی ایشو ہے، کمپٹیشن کا ایلیمنٹ آ جاتا ہے. پہلے 20 سے کم تھے، اب 70 تک جا پہنچے، اس سے اوپر جا پہنچے. تو ڈیفینیٹلی ان کو کنفائن ہم نہیں کر سکتے. آلریڈی ہمیں انفیکٹ اس کا ہیبیٹیٹ بڑا کرنا پڑے گا تاکہ جو گروئنگ پاپولیشن ہے اس کو ہم سمو سکیں اس کے اندر. اب آپ یہ بتائیے کہ وقار زکریا صاحب، آپ یہ بتائیے کہ جو پچھلے، یعنی جس طرح عبداللہ صاحب بتا رہے تھے کہ 550 یا اس سے زیادہ تعداد تھی ریچھوں کی دیوسائی پہ، پھر یہ شکار کی وجہ سے جو انسان شکار کرتے تھے اس کی وجہ سے ان کی تعداد جو ہے وہ کہیں 20 رہ گئی. اب آپ کی کوششوں کی وجہ سے یہ 70 ہو گئی ہے، لیکن اب اس کو ایک اور تھریٹ کا سامنا ہے اور وہ ہے موسمی تغیرات. اور وہ موسمی تغیرات میں یقیناً انسانوں کی معاملات شامل ہیں، ہمارے ہی کچھ ایسے کام ہیں جن کی وجہ سے یہ ہو سکتا ہے یہ چیزیں ہو رہی ہوں. تو یہ آپ کو عجیب سا نہیں لگتا کہ سینکڑوں ہزاروں سالوں سے جو ایک چین، یہ بڑی خوبصورت ایک تسلسل تھا جنگلی حیات میں ہر چیز میں، اس تسلسل کو توڑنے والے ہم ہیں؟ تو یہ ایک بڑی مطلب ایک مجھے تو بڑا ایک عجیب سا احساس جرم ہوتا ہے. جس کو آپ ایکسٹریم ایونٹس کہتے ہیں، وہ اس حد تک پہنچ گئے ہیں کہ انسان کی بھی اور جانوروں کو بھی قوت مدافعت جواب دے رہی ہے. تو ہم ایئر کنڈیشنر چلا لیتے ہیں، پہاڑی مقام پہ چلے جاتے ہیں، تو جنگلی حیات کے پاس تو یہ نہیں ہے یہ سب کچھ. تو یہ ذمہ داری جو ہے، اور ہمارے جو ینگ لوگ ہیں، ایکسٹنکشن ریبیلین آپ نے دیکھا ہوگا دنیا میں، یہ ایک الارم ہے اس وقت کہ اگر ہمیں یہ دنیا ایسی خوبصورت چاہیے تو اس کو بالکل ایمرجنسی سمجھ کر ہمیں دیکھنا چاہیے. تو جو کچھ چیزیں ہمارے بس میں نہیں ہیں، کچھ چیزیں 100 سال لگیں گے ٹھیک ہونے میں، لیکن اس دوران میں جو ہم کر سکتے ہیں وہ ہمیں فوری طور پر کرنا چاہیے. اور یہ ایسا کام ہے جو تمام لوگ مل کے کریں گے. جی عبداللہ صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کو جب یہ دستاویزی فلم آپ بنا رہے تھے، آپ کافی عرصہ دیوسائی پہ رہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ خوش قسمت آدمی ہیں کہ آپ دیوسائی پہ رہے، دیوسائی جیسی خوبصورت جگہ پہ، اور آپ نے ریچھوں کا مطالعہ کیا، ان کے عادات و اطوار کا مطالعہ کیا. تو آپ حیثیت آرٹسٹ ڈیفینیٹلی پہلے بھی فطرت سے محبت کرتے ہوں گے، ریچھوں سے محبت کرتے ہوں گے. لیکن اب جو آپ کو دستاویزی فلم بنانے کے بعد، یعنی اب میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ دیوسائی سے آپ کی محبت اور ریچھوں سے آپ کی محبت کا احوال کچھ دیجیے. بالکل صحیح کہا آپ نے. جب بھی آپ اتنا ٹائم کسی بھی اینیمل کے ساتھ گزارتے ہیں، جانور کے ساتھ، تو آپ کو ان سے ایک ایموشنل لگاؤ ہو جاتا ہے. ہم نے 2 مہینے ان کے ساتھ گزارے. ہر روز ہم ان کو ڈھونڈنے جاتے تھے، 6 گھنٹے، 8 گھنٹے، 9 گھنٹے. کبھی کبھار ہم گم بھی گئے دیوسائی میں، بہت زیادہ مشکلات بھی ہوئی، مزہ بھی آیا ان کو فلم کرنے کا جب ملتے تھے. انفیکٹ رات کو ہمارے کیمپ سائٹ پہ آ جاتے تھے تو ہمیں رات کو اٹھاتے تھے، ہم اٹھتے تھے، ان کو دیکھتے تھے، فلم بھی کرتے تھے. اور کبھی کبھار تو بہت زیادہ تنگ بھی کرتے تھے کیونکہ ہمارے کچن ٹینٹ سے سامان سارا اٹھا کے لے کے چلے جاتے تھے، کچن ٹینٹ پھاڑ دیتے تھے. بٹ آئی ایم گلیڈ آفٹر آل دس کہ وقار صاحب اور ان کی ٹیم کی ایفرٹ کی وجہ سے ایک ریچ یہ 20 سے کم رہ گئے تھے، 20 سے، اب ہمارے پاس 70 سے اوپر ہیں. یہ سارا ان کی ایفرٹس کی وجہ سے. اور اگر انہوں نے صرف براؤن بیئر کو ایکسٹنکشن سے نہیں بچایا، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اینیملز کے لیے ہیبیٹیٹ ضروری ہے، لیکن اٹس دا ادر وے راؤنڈ ایز ویل. ہیبیٹیٹس کے لیے اینیملز بھی امپورٹنٹ ہیں. اگر براؤن بیئرز نہ ہو، ایپیکس، کیونکہ براؤن بیئر از این ایپیکس پریڈیٹر، اگر ہم اس کو دیوسائی کی ایکو سسٹم سے ختم کر دیں گے تو نہ صرف براؤن بیئر ختم ہوں گے، مارمٹس بھی کی پاپولیشن بھی خطرے میں آئے گی. عبداللہ صاحب اور وقار زکریا صاحب، آپ دونوں احباب کا بے حد شکریہ. اور ناظرین، یہ جو سلسلہ ہے بام دنیا کی باز گشت، یہ ایک بہت ہی خوبصورت سلسلہ ہے. اس سلسلے کی جو اگلی کڑی ہے، مجھے اس کا بے چینی سے انتظار ہے. اور اگلی کڑی جو ہے اس کی ڈاکومنٹری کا نام ہے The World Has Changed. یہ ہے کرغزستان اور تاجکستان کے حوالے سے، جن کے ساتھ ہمارے بڑے روابط رہے ہیں، زمینی روابط رہے ہیں. اور یہ بہت دور کی کوئی بات نہیں ہے. جب ہنزا سے آگے چپرساں ویلی میں یہ بارٹر سسٹم ہوا کرتا تھا، کرغز وہاں سے اترتے تھے، تاجک یعنی واخان کوریڈور سے آگے تاجک جو ہے وہاں یہاں آتے تھے، اور بارٹر سسٹم وہ چیز اور مختلف چیزیں لے کے آتے تھے اور یہاں سے مثالیں لے کے جاتے تھے. یہ ابھی کل کی بات ہے. تو یہ بہت ہی ہمارے زمینی خوبصورت روابط رہے ہیں. اور یہ جو ڈاکومنٹری ہے، یہ بہت ہی آنے والی ورلڈ ہیز چینجڈ، یہ اتنی خوبصورت دستاویزی فلم ہے جو کہ پامیر کی بلندیوں پر جو تبدیلیاں، موسمی تغیرات کے حوالے سے جو تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں، وہاں پہ جو شیفرز ہیں، وہاں پہ جو آرٹیزنز ہیں، ان کی زندگیاں کس طرح متاثر ہوئے ہیں، وہ کس طرح ہجرت کر رہے ہیں. اس طرح کی بہت ہی ایک کمال دستاویزی فلم ہے. میں یقیناً انتظار کر رہا ہوں، آپ بھی انتظار کیجئے اگلی دستاویزی فلم The World Has Changed تک کے لیے. اجازت دیجئے. اللہ حافظ.